السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پیارا چینل MNM نالج محمد نعیم مخدومی کے ساتھ، جس میں ہم آج آپ کے لیے لے کر آئے ہیں اسلامی حیرت انگیز معلومات سے، وہ کون سا جانور ہے جب سوتا ہے تو ایک آنکھ کھلی رکھتا ہے اور ایک بند؟ تو ہمارے اس سوال کا جواب جاننے کے لیے ہمارے ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیں، اور آئیے سب سے پہلے ایک بار آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاۃ دائمۃ بالدوام ملک اللہ۔ تو آئیے اب شروع کرتے ہیں اسلامی حیرت انگیز معلومات میں۔ سوال ہے کہ وہ کون سا جانور ہے جب سوتا ہے تو ایک آنکھ کھلی رکھتا ہے اور ایک بند؟ تو اس کے جواب میں لکھتے ہیں کہ وہ جانور بھیڑیا ہے کہ جب سوتا ہے تو ایک آنکھ کھلی رکھتا ہے اور ایک آنکھ بند رکھتا ہے، پھر کچھ دیر بعد بند والی آنکھ کھول لیتا ہے اور کھلی ہوئی کو بند کر لیتا ہے۔ تو یہ ہماری دی ہوئی جانکاری آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں، اور ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔